अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं जावेद राठौर अमेरिका से हाज़िर हूँ। आज मैं एक ऐसे मौजू पर बात करना चाहता हूँ। आप भी सोचेंगे कि ये क्या मौजू है कि मौजू छेड़ने से पहले ही मेरी हंसी निकल रही है। ये ऐसा मौजू है कि जो हर जगह डिस्कस होता है, हर कोई डिस्कस करता है, लेकिन कोई नहीं करता। लेकिन सब डिस्कस करते हैं, लेकिन सामने नहीं करते, बैक पे करते हैं। और मेरी मुराद है, मैं मुखातब होना चाहता हूँ आज रिश्तेदारों से, आपके रिश्तेदारों से, अपने रिश्तेदारों से और सारी दुनिया के रिश्तेदारों से। अक्सर मैं सोशल मीडिया पे देखता रहता हूँ, मुख्तलिफ पोस्ट आती हैं, रिश्तेदारों से शिकवे गिले किए जाते हैं। तो मैंने सोचा आज इस मौजू पर क्यों ना बात कर ली जाए। दोस्तों, मेरे ख़्याल में जो रिश्तेदारियाँ होती हैं या रिश्ते होते हैं, ये ताल्लुक़ होते हैं, ये अल्लाह ताला की तरफ से आपके लिए एक नेमत होते हैं। और ये ज़रूरी नहीं है कि सारे रिश्ते एक जैसे हों। जिस तरह सारे इंसान एक जैसे नहीं होते, इसी तरह सारे रिश्ते भी एक जैसे नहीं होते। लेकिन हर रिश्ता अपनी जगह अहम होता है। और रिश्तों की अहमियत का आप अंदाज़ा इस तरह लगाएं कि रिश्ते बिल्कुल उस गिलास की तरह होते हैं, कांच के गिलास की तरह, जो टूट जाए तो फिर जुड़ना मुश्किल होता है। इसलिए रिश्ते निभाना बड़ा मुश्किल काम होता है और इसके लिए आपको सब्र भी चाहिए होता है, सेक्रीफाइस यानी कुर्बानी का जज्बा भी चाहिए होता है, बर्दाश्त भी चाहिए होती है। और कई बार अपनी गलती ना होने के बावजूद भी अपनी गलती तस्लीम कर लेना भी रिश्ता निभाने की एक तरीका हो सकता है। तो बेसिकली बात ही है कि जो रिश्ते होते हैं ये बड़े नाजुक भी होते हैं और बड़े मुस्तकिल भी होते हैं, बड़े सख्त भी होते हैं। लेकिन ये आपके ऊपर मुनहसर है कि आप इन रिश्तों को कैसे निभाते हैं और कैसे ट्रीट करते हैं। मैं ये समझता हूँ कि सारे रिश्ते जो है वो आम होते हैं और हर रिश्तेदार की उसके बारे में अच्छा सोचना चाहिए, उसकी खबरगिरी करनी चाहिए। कोई गरीब है, कोई अमीर है, ये तो अल्लाह ताला की तरफ से है ना। किसी के मुकद्दर में कुछ लिख दिया, किसी के मुकद्दर में कुछ लिख दिया। लेकिन एक रिश्तेदार होने की हैसियत से एक शख्स की जो इज़्ज़त है ना, वो तो हर रिश्तेदार पर लाजम है, चाहे वो गरीब हो, अमीर हो, जिस हाल में भी हो। तो उस रिश्तेदारियों को अगर आप निभाना सीख लें तो मैं समझता हूँ कि एक अच्छा माशरा तश्कील पा सकता है। बहुत सारी ख़राबियाँ जो पैदा होती हैं, कल मैंने एक ख़बर पढ़ी कि एक ख़ातून अपने 4 बच्चों समेत दरिया में छलांग लगा दी, सिर्फ़ इसलिए कि उसकी सास से कोई बहस मुबासा हुआ होगा, जो कि हर घर में होता है। लेकिन उसने सब्र का दामन हाथ से छोड़ दिया। अब सब्र ऐसी चीज़ है, बर्दाश्त ऐसी चीज़ है कि जो आपके रिश्तों को भी निभाती है और आपके अंदर मतानत, संजीदगी लेकर आती है। और मैं समझता हूँ कि बहुत ज़रूरी है हम सब के लिए कि अपने सारे रिश्तेदारों को अहमियत दें, दिल से उनकी इज़्ज़त करें। अगर कोई नहीं भी करता तो कोई बात नहीं ना, वो नहीं करता, आप तो अपनी तरफ से तो आप ये ना करें ना। अगर वो नहीं करता और आप भी ना करें तो इसका मतलब ये है कि फिर आप एक ही सफ़ में खड़े हो गए ना। फिर आप में और आपके रिश्तेदार में फ़र्क क्या रहा? वो करता है, नहीं करता, वो अपने ज़मीर के सामने, अपने अल्लाह ताला के सामने जवाबदेह है। तो आपको अपने ज़मीर के सामने, अपने अल्लाह के सामने जवाबदेह होना है। लेकिन मसला वहाँ खड़ा होता है जहाँ रिश्तों के दरमियान अना की दीवार खड़ी हो जाती है। और अना के बारे में मैं हमेशा कहता हूँ कि अना जो है एक कैफियत का नाम है जो आप अपने ऊपर तारी कर लेते हैं। ये एग्जिस्ट नहीं करती, ये है कोई चीज़ नहीं है। कहते हैं ना कि फ़लाँ
آدمی کی گردن میں سریا آ گیا تو سریا تو ہوتا نہیں ہے، لیکن وہ گردن میں سریا سے مراد اس کے اندر انا آ گئی، متکبر ہو گیا، غرور پیدا ہو گیا۔ تو اگر ہم نے غرور کا خاتمہ کرنا ہے، تکبر کا خاتمہ کرنا ہے، انا کا خاتمہ کرنا ہے، تو ہم اپنے رشتوں کو بحال کر سکتے ہیں۔ اور رشتہ داروں کی اگر آپ خوبیاں نہیں بیان کر سکتے تو ان کی برائیاں بیان کرنے سے پرہیز کریں، چونکہ برائیاں آپ میں بھی ہیں، مجھ میں بھی ہیں۔ کوئی ایسا شخص نہیں ہے کہ جو برائیوں سے مبرہ ہو، ہر شخص کے اندر برائیاں ہیں، لہٰذا برائیوں کو ایک طرف رکھیں اور اچھائیوں کو تلاش کرنے کی کوشش کریں، اچھائیوں کو پھیلانے کی کوشش کریں، اور اپنے درمیان عدم برداشت پیدا کریں، برداشت پیدا کریں، تحمل پیدا کریں اور خلوص پیدا کریں۔ میرا خیال ہے خلوص بذات خود ایک ایسی چیز ہے جو بہت ساری بیماریوں کا علاج ہے، بہت ساری مرضوں کی دوا ہے۔ اگر آپ کے اندر یہ خلوص ہے تو یقیناً جو لوگ آپ سے حسد کر رہے ہوں، بغض کر رہے ہوں، آپ کے بارے میں غلط رائے رکھتے ہوں، غلط انفارمیشن رکھتے ہوں، تو وہ بھی ایک دن صحیح رائے راست پر آ جائیں گے، ان کو بھی احساس ہو جائے گا۔ لیکن اگر دوسرے غلط راستے پہ چل نکلیں تو آپ بھی ان کی پیروی کر کے آپ بھی اسی طرح چل نکلیں تو پھر مسئلہ اور زیادہ الجھے گا، اور زیادہ خراب ہوگا۔ تو لہٰذا ہم سارے لوگ ایک دوسرے کے رشتہ دار ہیں، کہیں انسانیت کے اعتبار سے، کہیں پڑوسی ہونے کے اعتبار سے، کہیں کسی نہ کسی اعتبار سے ہم آپس میں رشتوں ناتوں میں الجھے ہوئے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں سب سے بڑا رشتہ جو ہے وہ انسانیت کا رشتہ ہے، احترام آدمیت کا رشتہ ہے۔ پھر آپ مذہب کا رشتہ بھی لے لیں، پھر آپ ملک کا رشتہ بھی لے لیں، پھر آپ برادری پہ آ جائیں، پھر آپ کلوز رشتہ داری پہ آ جائیں، اور پھر آپ ایک فیملی پہ آ جائیں جہاں میاں بیوی بچے ہوتے ہیں، تو وہاں بھی جو ہے سارے ایک پیج پہ نہیں ہوتے، ہمیشہ اختلاف ہوتا ہے، اور کوئی بری بات نہیں ہے اختلاف ہونے میں، مختلف نقطہ نظر رکھنے میں کوئی بری بات نہیں ہے، ہونا بھی چاہیے کہ مختلف نقطہ نظر ہے اس کو سنیں، اگر آپ اچھا سمجھتے ہیں تو عمل کریں، نہیں سمجھتے تو آپ رسپیکٹ کے ساتھ اس سے اختلاف کر لیں، لیکن اپنے نقطہ نظر کو دوسروں کے اوپر ٹھونسنے کی کوشش نہ کریں۔ وہیں سے پرابلم شروع ہوتا ہے کہ جب آپ کے ذہن میں ایک چیز آ گئی اور آپ سمجھتے ہیں کہ یہ بہت اچھی ہے، ممکن ہے کہ وہ اچھی بھی ہو آپ کے نقطہ نظر سے اور ویسے بھی اچھی ہو، لیکن آپ کے دوسرے خاندان کے لوگ، آپ کے رشتہ دار، آپ کے عزیز، آپ کی فیملی اس کو اچھا نہیں سمجھ رہی، ممکن ہے ان کی انفارمیشن صحیح نہ ہو، وہ سمجھ نہ رہی ہو، یا جان بوجھ کے نہ سمجھنا چاہتے ہوں، یہ الگ بات ہے، لیکن آپ اس کو لڑائی کا سبب نہ بنائیں، آپ اس کو بس اپنا نقطہ نظر بیان کر دیں، اگر دوسرا تسلیم کرتا ہے تو ٹھیک ہے۔ دیکھیں، میں کہتا ہوں ہمیشہ کہ وہ ڈنڈے کا زمانہ، جنگ و جدل کا زمانہ، آمریت کا زمانہ ختم ہو گیا ہے، اب زمانہ ہے ڈائلاگ کا، مکالمے کا، بات چیت کا، ایک دوسرے کو آپ نے کنونس کر کے ایک پیج پہ لے کر آنا ہے اور پھر معاملات کو آگے چلانا ہے۔ اگر آپ ایسا نہیں کریں گے تو یقیناً خرابیاں پیدا ہوں گی۔ یہ خرابیاں جو معاشرے میں دیکھ رہے ہیں، آپ گھروں میں دیکھ رہے ہیں، فساد دیکھ رہے ہیں، یہ کیا چیزیں ہیں؟ یہ ساری ہمارے ان رویوں کی وجہ سے ہیں، جو ہمارے رویے ہمارے اندر اکڑ سکھاتے ہیں، جو ہمیں اپنے اندر یہ سکھاتے ہیں کہ ہم دوسروں سے افضل ہیں، حالانکہ ایسی کوئی بات نہیں، ہم سارے انسان ہیں، شکل تو اللہ نے بنائی ہے، اور عزت اور دولت وہ بھی اسی کے ہاتھ میں ہے، وہی دیتا ہے، کوئی اور نہیں دے سکتا۔ تو پھر لڑائی کس کی؟ لڑائی نہیں ہونی چاہیے، بلکہ سب ایک دوسرے کا احترام کریں، سارے رشتہ دار، اور یہ زندگی جو خوبصورت زندگی اللہ تعالیٰ نے گزاری ہے، دی ہے، اس کو خوبصورتی سے گزاریں، امن سے، پیار سے، محبت سے۔ تو چلیں، آپ سارے ایک دوسرے کا خیال رکھیں، سارے رشتہ دار اپنی رشتہ داریاں نبھائیں، اور جو ایک ذہنوں میں ہے نا دوسرے رشتہ داروں کے بارے میں بدگمانی، اس کو آپ سارے اپنے طور پہ ختم کر دیں تو یہ ختم ہو جائے گی۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش و خرم رکھے،
اور اپنا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں، اور میرا یوٹیوب چینل ضرور جو ہے وہ سبسکرائب کر لیں اور دوستوں سے بھی شیئر کر لیں۔ شکریہ، خدا حافظ۔